आप टाइमिंग को किस तरह देख रही हैं इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि आज का दिन एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के लिए बहुत सोगवार दिन है और हम सब लोगों के दिल जो है वो खून के आंसू रो रहे हैं। जिस तरह का हादसा पेशावर के अंदर हुआ है, लेकिन यही है कि अमन के दुश्मन और वो लोग जिनसे पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की तरक्की बर्दाश्त नहीं है, जिनसे दौरा ऑस्ट्रेलिया बर्दाश्त नहीं हो रहा, जिनसे उज़्बेकिस्तान के सदर का और पाकिस्तान का सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ तिजारत बढ़ाने का और जिस तरह से रीजनल पॉलिटिक्स के अंदर चेंजेस आ रही हैं वो बर्दाश्त नहीं हो रही। तो ये तो सारी उन्हीं की कड़ियां मिल रही हैं। हमने इन चीज़ों का मुकाबला पहले भी किया था और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश उसलूबी से किया था। और इस दफ़ा फिर जो हमारे दुश्मन हैं, हम उनको यही कहना चाहते हैं कि जो मर्जी हो, हम बैरूनी दुश्मनों को और अंदरूनी दुश्मनों को भी कामयाब नहीं होने देंगे पाकिस्तान की सालमियत पर, पाकिस्तान की तरक्की में। और इसी तरह से हम यकीन दिलाते हैं कि जिस तरह PSL का इनकाद हुआ है, जिस तरह से बाकी सारी चीज़ें खुश उसलूबी से तय हो रही हैं, इंशाअल्लाह ताला ना दौरे ऑस्ट्रेलिया में हम किसी किस्म का रखना पड़ने देंगे, ना हमारी रीजनल पॉलिटिक्स के अंदर, और ना ही उज़्बेकिस्तान के जो सदर का दौरा है। और जिस तरह से इंशाअल्लाह ताला और जिस तरह से हमारा उनके साथ प्रेफरेंशियल ट्रेड हमारी जो है एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, वो सब पाया तकमील तक पहुँचेगा। बहुत अफसोस की बात है, हम सारी चीज़ों को देख रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अभी तक किसी ग्रुप ने भी, आपको भी पता है कि इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। लेकिन हम सिर्फ ये चाहते हैं अवाम की जो है हिफाजत, वो हमारा जिम्मा है, उसके लिए हम पूरी कोशिश करते रहेंगे। लेकिन ये नहायत अफसोसनाक वाकया है जो वाकई जिस पे हर पाकिस्तानी जो है वो खून के आंसू रो रहा है। बेशक बैरिस्टर साहब की तरफ चलती हूँ। बैरिस्टर साहब, हालात आपके सामने हैं इस वक्त, क्या सिक्योरिटी जो है वो थ्रेट्स आ रही हैं, क्या वाकया आज पेश आया और पस मंज़र में क्या सारा चल रहा है ये भी आप जानते हैं। ऐसी सूरत हाल में आपकी जमात जो है वो लॉन्ग मार्च भी कर रही है, क्या आप नहीं समझते कि ये टाइम सही नहीं है, बिलखुसूस आज के वाकये के बाद? डोंट यू थिंक यू विल बी पुटिंग एवरीवन इन हार्म्स वे, और जो हमारे मुल्क के दुश्मन हैं वो इस लॉन्ग मार्च का, प्रोटेस्ट का पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, उठाने की कोशिश करेंगे? और क्या सियासी शख्सियात और क्या अवाम, सबको जो है, दिल ट्राई टू हार्म एवरीवन? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। देखिए, मेरे ख्याल से किसी एक वाक़ये के साथ मतलब कि ऑस्ट्रेलिया की टीम आ रही है या उज़्बेक प्रेसिडेंट आए हैं, इस वजह से दहशतगर्दी हो रही है, या लॉन्ग मार्च। अब अगर लॉन्ग मार्च की तरफ है तो लॉन्ग मार्च से खतरा दहशतगर्दों को क्या हो सकता है कि वो लॉन्ग मार्च के अंदर आएंगे। बात ये है कि हमें हकीकत की तरफ जाना चाहिए कि जब से ये हुकूमत 3.5 साल से आई है, इसने नेशनल एक्शन प्लान को पीछे फेंक दिया है। इन्होंने दहशतगर्दों की तरफ बड़ा ही सॉफ्ट अपना मौक़िफ़ रखा है और बारहा वज़ीर आज़म ने उन्हें माफ़ी का ऐलान करने की बातें की हैं। बारहा वज़ीर आज़म ने जिसके नाम के ऊपर दहशतगर्दी शुरू हुई उसामा बिन लादेन पे, उसे असेंबली फ्लोर के अंदर खड़े होके 2 दफ़ा शहीद कहा है। और आप जानती हैं कि आज तक ये जो APS के बच्चे हैं, उनके कातिलों को जिस तरह फरार करवाया गया पेशावर की और ये KPK की जेलों के अंदर से खैबर पख्तूनख्वा में जो किया गया, तो ये वो चीजें हैं जिससे इन दहशतगर्दों को खुल खेलने का मौका मिल रहा है। आमिर भाई, कता कलामी की माफ़ी चाहूँगी, लेकिन आपने अभी, क्योंकि आप जो बात कर रहे हैं कि जो ये सारा ये लॉन्ग मार्च है या प्रोटेस्ट है, इसमें दहशतगर्द आके क्या करेंगे, इट्स वेरी आयरॉनिक कि आपकी तरफ से स्टेटमेंट आ रही है, बिकॉज अवामी राब्ता मुहिम में ही आपने अपनी लीडर गंवाई हैं। आपको पता है कि वो इसका ऐसी जो गैदरिंग्स हैं उनमें फ़ायदा उठा के मुल्क में जो है वो इंतशार फैलाना चाहते हैं। ये तो आप इससे डॉक्टर साहब, नहीं, शायद मैं अपने मौक़िफ़ को उस तरह नहीं पहुंचा सका। मैं फिर दोबारा बात कर देता हूँ इस पे। ये जो है पीपल्स पार्टी ही सबसे बड़ा टारगेट दहशतगर्दों का रही है, और सिक्योरिटी किसने देनी है? हुकूमत ने देनी है। अब मैं ये कह रहा हूँ कि इस वक्त हमारे लॉन्ग मार्च से दहशतगर्दों को खतरा नहीं है। तो मैंने तो ये सारा नेक्सस आपको बताने की कोशिश की है कि ये किसके लाडले दहशतगर्द हैं, कि वजीर आजम उनकी जुबान बोलते हैं और उन दहशतगर्दों को पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च की तकलीफ होती है। सिक्योरिटी देगी, लेकिन ये आपके खदशात हो सकते हैं इसका, अगर हम ये कहें कि इसके कोई जो है वो शवाहिद मौजूद हैं, जिस तरह जो आप माजरत के साथ इल्जाम ही है ना आपकी तरफ से जो आप ये लगा रहे हैं, ये एक एलिगेशंस है आपकी तरफ से कि दहशतगर्दों के साथ
نہیں دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، کیا دہشت گردوں کے بارے میں جتنی باتیں میں نے بتائیں پرائم منسٹر نہیں کہہ چکے؟ کیا فلور آف دا ہاؤس انہوں نے اسامہ بن لادن کو 2 دفعہ ایک ہی تقریر میں شہید نہیں کہا؟ کیا انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں نے مین سٹریم میں لانا چاہتا ہوں؟ کیا نہیں کہا میں ان کے دفاتر کھلوانا چاہتا ہوں؟ کیا یہ نہیں کہا میں ان سے سیاست کروانا چاہتا ہوں؟ تو یہ کیا وزیر اعظم کا مسئلہ ہے کہ سیاستدانوں کو یہ جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں اور دہشت گردوں کو جیل سے نکال کے سیاست کروانا چاہتے ہیں؟ بڑی معذرت کے ساتھ ہماری ہسٹری جو ہے نا، ہماری ہسٹری پھر اس میں بہت زیادہ تلخ حقائق بھی ہیں. پھر تو آپ کی جماعت کے بھی اس طرح کے بہت سارے معاہدے جو ہیں وہ صوفی محمد کے ساتھ بھی موجود ہیں. اس وقت بھی کہا گیا ریاست نے گھٹنے ٹیک دیے وغیرہ وغیرہ، بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں. آپ جیسے بیدار ذہن کو مجھے یہ بات سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ ہم نے ایکسپوز کیا تھا صوفی محمد کو، اور ایکسپوز کر کے دنیا میں اس کے بعد آپریشن کر کے اسے ختم کیا تھا. وہ تو ایک طریقہ تھا ریاست کا. چلے وہ طریقہ میرا خیال ہے ڈیفرنٹ، ہر پولیٹیکل پارٹی پھر اس طرح، جب شہباز شریف صاحب کا بھی وہ بیان سامنے، ہمیں کیوں آپ اٹیک کرتے ہیں، ہماری آپ کی جو ہے وہ ایک جیسی نظریات وغیرہ وغیرہ. میرا خیال ہے سب اپنے ٹائم میں اس طرح کے بیانات سب کے موجود ہیں، اس لیے سنگل آؤٹ کرنا گورنمنٹ کو ذرا غلط ہوگا. ڈاکٹر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہو رہی ہے کہ آج کا جو واقعہ ہے وہ بہت افسوسناک ہے، پشاور میں جو ہوا. اب اس میں جو اس ماحول میں لانگ مارچ کی بات ہو، آپ کی جماعت جو ہے وہ اپنی 23 مارچ سے آپ لوگ بھی جو ہے وہ سڑکوں پہ آنا چاہ رہے ہیں. OIC بھی کا جو OIC کی بھی جو میٹنگ ہے وہ بھی اسی دن ہے، ساتھ ہی ساتھ آسٹریلین ٹیم بھی آئی ہوئی ہے. سب کچھ ملا کے اگر یہ دیکھیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کیپنگ ان مائنڈ واٹ ہیپن ٹوڈے کہ آپ لوگوں کو نکلنا چاہیے اور لوگوں کی جانیں اور اپنی قیادت کی جانیں جو ہیں وہ خطرے میں ڈالنی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب آپ کے پروگرام کی وساطت سے اور آپ کے چینل کی وساطت سے پشاور میں مسجد میں جو آج خودکش حملہ ہوا اور اس کے نتیجے میں قیمتی انسانی جانوں کا نقصان ہوا، اس پہ تو پوری قوم رنجیدہ ہے. اور ہم بہت دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو شہداء ہیں انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. یہ کہنا بہت آسان ہوتا ہے، ظاہر ہے مذمت سب نے کی، دلی ہمدردی کا اظہار کیا اور لواحقین کے دکھ میں برابر کے شریک ہوئے، لیکن جو ان کے گھر والوں پہ گزر رہی ہے وہ وہی جانتے ہیں. بہت مشکل ہوتا ہے اپنے پیاروں کی جدائی، اور وہ بھی اس طرح بے گناہ لوگ جو ہیں وہ جب مارے جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جو شہداء ہیں، جو زخمی ہیں، ان میں سے کئی ایسے ہوں گے جو زندگی بھر کے لیے محتاج ہوں گے، بہت بڑے دکھ اور کرب سے گزریں گے. تو بہت ساری ہماری دعائیں، اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ان کی حال میں ان کی مدد فرمائیں. ہیونگ سیڈ دیٹ، ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے سوال کیا اس سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ پورا ملک اس کے ساتھ ساتھ اس حوالے سے بھی پریشان ہے، پوری قوم پریشان ہے کہ یہ سلسلہ الحمدللہ پچھلے کئی سال ہو گئے ہیں پاکستان میں بند ہو چکا تھا. میں اس میں کوئی سیاسی بات نہ کروں گا، نہ کوئی سیاسی کریڈٹ لینے والی بات ہے. سب جماعتوں کا مقصد اس ملک کی خدمت ہے، عوام کی خدمت ہے. ہمارے دور میں جب آغاز ہوا 2013 میں تو اس وقت دہشت گردی عروج پہ تھی. اللہ کے فضل سے ہمارے دور حکومت میں آپ یہ کہیں کہ یہ دھماکے بند ہو گئے، لوگوں نے امن دیکھا، اور اس کے بعد بھی کافی عرصہ ابھی تک کوئی اس طرح کا خون ریزی کا واقعہ نہیں ہوا. تو یہ الارمنگ ہے. یہ پورے ملک کو آپ یہ کہیں کہ اس میں ایک خوف اور دہشت کی جو لہر ہے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے گی. حالانکہ ہماری قوم نے، ہمارے ملک نے بڑی بہادری سے اس خون ریزی کا، اس دہشت گردی کا اور ان بزدلانہ کارروائیوں کا مقابلہ کیا. یہ تو ہے پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو ان واقعات کے حوالے سے اور خاص طور پہ جو آپ نے فرمایا کہ OIC اور یہ ساری باتیں، ڈاکٹر صاحب میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، اس کا میں مختصر آپ کو جواب دوں گا. میں سمجھتا ہوں شاید لانگ مارچ کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اس سے پہلے جو بڑے پرامن طریقے سے ایک آئینی، جمہوری اور پارلیمانی طریقہ ہے کسی بھی گورنمنٹ کے خلاف جانے کا، وہ ہے تحریک عدم اعتماد. اپوزیشن اس کے لیے مکمل تیاری کر چکی ہے. حکومتی ممبران اس پہ بہت مجھے پتہ ہے سیخ پا ہوتے ہیں اور بڑی معذرت سے بڑی گالیاں شالیاں بھی دیتے ہیں اپوزیشن بینچز کو. یہ ایک آئینی طریقہ ہے. یہ بات میں نے اس لیے کی، جمہوری طریقہ ہے، پارلیمانی طریقہ ہے. اگر ہمارے پاس نمبر گیم پوری ہوئی، اپوزیشن کامیاب ہوگی، نہیں ہوگی، اللہ خیر صلاح، ہم نے اپنے حق ادا کیا. پھر لانگ مارچ تو جاری رہے گی نا، لانگ مارچ تو آپ کریں گے نا پھر اگر یہ نہیں ہوتا، کیونکہ ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ جی آنے سے پہلے اگلے 5-6 دن میں چیزیں قبل از وقت ہے. ابھی یہ کہنا کہ یہ نہیں ہوتا، میرے خیال میں تو لانگ مارچ کی نوبت نہیں آئے گی اور تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی. I am very confident about it. You are confident, but having said that, hypothetically speaking, اگر نہیں ہوتا آپ لانگ مارچ، آپ کو لگتا ہے کہ اس پوری سیکیورٹی ڈائنامکس میں کرنا چاہیے آپ کو؟ دیکھیں یہ سیکیورٹی ڈائنامکس میں نے آپ کا سوال دینے سے پہلے آپ کو پورے ملک کے حوالے سے ایک کنسرن بتا دیا.
ہم بھی اسی ملک میں رہتے ہیں, ہماری جماعت بھی, ہماری لیڈرشپ بھی اسی ملک کی نمائندگی کرتی ہے, انہی لوگوں کی نمائندگی کرتی ہے, اپوزیشن کی دیگر جماعتیں بھی انہی لوگوں کی نمائندگی کرتی ہیں. تو اس پہ یقیناً ایک بیٹھک دوبارہ ہوگی, بیٹھیں گے, دیکھیں گے, اللہ کرے کہ ایسا واقعہ پاکستان میں دوبارہ کبھی نہ ہو, اور اس کے اوپر مشاورت ہوگی. لیکن میں آخر میں پھر یہ کہوں گا کہ لانگ مارچ کی نوبت نہیں آئے گی, اس سے پہلے ہی معاملات جو ہیں وہ, لیکن جیسے ایک چیز اپوزیشن چاہ رہی ہے 23 مارچ کا آپ لوگ خود بھی کہتے ہیں یہ کوئی کسی ایک پارٹی سے منسلک نہیں ہے, یہ ایک پوری ہماری نیشن کا ایک جو ہے وہ ڈے ہے, تو اس پہ آپ کو لگتا ہے یہ صحیح دن ہے؟ آنا نہ آنا, اس کی نوبت نہ آنا, وہ ایک اور چیز ہے. میں کلیئر کر دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہمارا کوئی اپوزیشن کا کوئی ذاتی مقصد کے لیے آ نہیں رہے. ایک آپ یہ کہیں کہ قوم کی آواز ہے کہ ہمارے جو ہیں حالات زندگی بہت تنگ ہیں اور ہم اس حکومت سے نجات چاہتے ہیں, یہ پاکستان کی قوم کی ایک آواز ہے. دوسری بات یہ ہے جی کہ 23 مارچ اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ ہمارے لیے بھی بڑے فخر کا دن ہے. قطعی طور پہ 23 مارچ کے حوالے سے کوئی ڈسٹرپشن کیپٹل میں ہمارے اسلام آباد میں 23 مارچ کی پریڈ ہوتی ہے, جتنے ہمارے سفارت خانے ہیں اس میں سفیر مدعو ہوتے ہیں, جو باہر سے بھی مہمان آتے ہیں, ہیڈ آف دا اسٹیٹس آتے ہیں اس پریڈ کو دیکھنے کے لیے. تو ان تمام جو تقاریب ہو رہی ہیں ملک بھر میں, بالخصوص جو اسلام آباد میں ہو رہی ہے, کسی طرح کی رخنہ اندازی نہیں ہوگی. میں اسلام آباد کا نمائندہ ہوں, میں آپ کی گارنٹی کرتا ہوں. اور اس کے بعد دوسری بات یہ بھی ہے کہ جس طرح بلاول صاحب کا مارچ ہے, ضروری نہیں کہ ہم 23 مارچ کو ہی صبح 10 بجے یہاں پہ پہنچیں, شام کو آتے ہیں, رات کو آتے ہیں, مڈ نائٹ آتے ہیں, 24 ہو جاتی ہے, تو لہٰذا 23 مارچ کا دن ڈسٹرب نہیں ہوگا. اچھا میں ذرا علی صاحب کی طرف چلتی ہوں. علی صاحبہ, اب یہ جو سچویشن اس وقت چل رہی ہے, ایک ڈاکٹر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ اس کی نوبت نہیں آئے گی, 23 مارچ سے پہلے ہی کوئی آئینی فیصلہ ہو جائے گا, اور obviously نو کانفیڈنس کی وہ بات کر رہے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, اگر نہیں ہوتا اور یہ لانگ مارچ اسی طرح جاری ساری رہتا ہے, بلاول صاحب اپنی جگہ ہے, پی ایم ایل این اپنی جگہ جو ہے, پی ڈی ایم اپنی جگہ جو ہے وہ آ رہی ہے, اور جس طرح آئی ڈونٹ نیڈ ٹو ریپیٹ کہ کیا کیا ہو رہا ہے, او آئی سی بھی ہے, آسٹریلین ٹیم بھی آئی ہوئی ہے, یہ دھماکہ بھی ہو گیا, مطلب ایک بڑا دل دلا دینے والا اور چونکا دینے والا دھماکہ ہے. اور جو ساری سچویشن چل رہی ہے, پہلے تو جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کہا جی ہم ویلکم کریں گے, آئیں, اب تو ابھی آئیں. اب اگر یہ رکتے نہیں ہیں تو کیا آپ ابھی بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, یا پھر حکومت جو ہے وہ حرکت میں آ سکتی ہے, کیا کریں گے پھر؟ ڈاکٹر صاحبہ, سب سے پہلے تو میں بہت سی چیزوں کو کلیئر کر دوں جو میرے دونوں بھائیوں نے کہی ہیں. میں تو کچھ بھی نہیں کہتی, فیکٹس بولتے ہیں. ساؤتھ ایشیا ٹیررزم پورٹل کہہ رہے ہیں پاکستان saw 319 ٹیررزم ریلیٹڈ انسیڈنٹس. ڈکلائن ہوا ہے تقریباً جو انسیڈنٹس تھے 4000 سے 300 انسیڈنٹس پر آ گیا ہے. لوگ جو تقریباً 3000 مر رہے تھے ان سے تقریباً کوئی 150 لوگوں کی, جو پھر بھی ہمارے لیے ایک انسانی جان قیمتی ہے, اس میں ڈکلائن ہوا ہے. دوسری رپورٹ آتی ہے گلوبل ٹیررزم انڈیکس, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں جو ڈکلائن ہوا ہے ڈیتھس میں وہ تقریباً کوئی 40 سے 45% ہوا ہے. ڈرون اٹیکس 400 ان دونوں کے, یعنی پی ڈی ایم کے پورے عرصے میں 400 ڈرون اٹیکس ہوئے تھے, ابھی اس عرصے میں ایک ڈرون اٹیک بھی نہیں ہوا ہے. پاکستان کی خود مختاری پہ نہ ہم سمجھوتا کریں گے, نہ ہم کرنا چاہتے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی بڑی کلیئرٹی ہے چیزوں کے اوپر, یہ جو مرضی کہہ لے, ہم یہ نہیں کریں گے کہ اسامہ بن لادن کو ہمارے ملک کے اندر آ کر امریکن ایجنٹس ماریں گے اور ہم اس کے بعد تالیاں بجا کر ان کو شاباشیں دیں گے, یا سلالہ کے اوپر ہمارے لوگوں کی لاشیں پڑی ہوں گی, ہمارے جوانوں کی, اور ہم وہاں پر جا کر ان کے آگے ہاتھ جوڑے بیٹھے ہوں گے. اور ہم یہ نہیں کریں گے کہ ہمارے ملک پہ ڈرون اٹیک ہو رہا ہوگا اور ہم یہ کہیں گے کولیکٹرل ڈیمیج ہے, ہم اپنے لوگوں کو سمجھا لیں گے, ہمیں تم ڈالر بھیجو. سو میں اس ڈیبیٹ میں تو پڑھنا نہیں چاہتی کہ ہسٹری کیا تھی اور اب کیا ہے, لیکن فیکٹس, یہ میری رپورٹ نہیں ہے, گلوبل ٹیررزم رپورٹ ہے, یہ ساؤتھ ایشیا ٹیررزم رپورٹ ہے, یہ جا کر دیکھ لیں. لیکن ہمارے لیے ایک جان قیمتی ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے کسی کے ہو, چاہے وہ نون لیگ کے کسی کے ہو. انسانی جان ہے, پاکستانیوں کی جان ہے. پولیٹیکل ڈیفرنسز ایک طرف, لیکن لوگ ہمارے, وہ بھی ہمارے ہی لوگ ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ کہیں کہ جی ہم اپنے پولیٹیکل اس کے لیے ہم کسی کی بھی جان ہمارے لیے ہم ضائع کرنا چاہیں گے. استغفار, یہ نہ ہماری تربیت ہے اور نہ ہماری پولیٹیکل انیمیٹی ہے. ایک پولیٹیکلی ڈفرنس ہو سکتا ہے, اوپینین ہو سکتا ہے, یہ نہیں ہو سکتا ہم سب پاکستانی ہیں اور ان کی جانیں بھی اتنی قیمتی ہیں جتنی ہمارے, مطلب ہم سارے پاکستانیوں کے. اب آج انہوں نے لانگ مارچ کی بات کی ہے, 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن گزر گئی ہے.
مجھے تو پہلے اس کا جواب دے دیں. ابھی 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن گزر ہی چکی ہے, تو آگے سے اصل میں نا یہ ایک دوسرے پہ ڈرون اٹیک کرتے ہیں. مولانا نے آ کے 48 گھنٹے کی ڈیٹ دی, اسی وقت بلاول اگلے دن آ کر کہہ دیا اگلے 5 دن امپورٹنٹ ہے. پھر آئے شہباز شریف, انہوں نے کہا چودھریوں نے تو میرے کھانے کی دعوت قبول نہیں کی ہے, اب میری کمر میں چک پڑ گئی ہے, اب میں تو یعنی عدم اعتماد کو تو ویسے ہی چک پڑ گئی ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ عدم اعتماد اگر انہوں نے لانی ہوتی نا تو 48 گھنٹے کیا 48 سیکنڈ کی بات ہے. آپ نے ایک ریزولوشن جمع کرانا ہے, آپ نے اسمبلی کے اندر یہ کہنا ہے, اسمبلی کا سیشن کال کرے, وہاں پر آپ ریزولوشن کے اوپر آپ نے ووٹنگ کرانی ہے. ان کے پاس نمبر پورے کرنے ہیں, یہ ایک ایک ووٹ گن رہے, لیکن ان سے یہ نمبر پورے نہیں ہوں گے. مطلب میں ملٹیپل ایگزامپلز یہاں پر دے سکتی ہوں. سٹارٹڈ فرام چیئرمین سینٹ الیکشن, وہاں پر عددی اکثریت تھی, بری طرح شکست ہوئی. اس کے بعد 3 الیکٹرانک ووٹنگ کا تھا, اوورسیز ووٹنگ کا تھا, 33 بلز ہم نے پاس کرائے جوائنٹ سیشن کے اندر. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ پھر آیا ان کا منی بجٹ کے اوپر ان کے اپنے کالز کن کو آئیں, ان کے اپنے اپوزیشن لیڈر کو, اور وہ خود کہتے ہیں کالز آئیں گے. مطلب یہ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. اس کے بعد ابھی 2 ہفتے پہلے 3 ہم نے اوگرا کا بل پاس کرا. عالیہ صاحبہ قطع کلامی کی معافی, میں نے بڑے رام صاحب کو سنا, آپ کو موقع دیا, لیکن صرف ایک چیز ابھی مجھے بتا دیجئے کہ اگر آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ ان کا یہ سارا جو ہے یہ بلف ہے یا اس سے کچھ نہیں ہو رہا, تو حکومت اتنی گھبرائی ہوئی کیوں نظر آ رہی ہے؟ وہ اتحادی جن کو آج تک آپ ملنے نہیں جاتے تھے. میرے اپنے پروگرام میں چودھری پرویز الہی نے کہا کہ شجاعت صاحب جو ہیں وہ بیمار تھے, پرائم منسٹر صاحب نہیں آئے, فون کال تک نہیں گئی. اس کے بعد آپ یہ دیکھ لیں کہ جس قسم کی جو منصر الہی صاحب سے, پہلے منصر الہی صاحب قبول نہیں تھے, اب ان سے آئے روز میٹنگ ہوتی ہے. آپ نے نامنیٹ کر دیا اسد عمر صاحب کو, پھر وہ بھی چھوڑ دیں. جو پیٹرول کی پرائس اس وقت بڑھ رہی ہے, $111 ہو گئی, آپ لوگوں نے 10 روپے کم کر دیے, بجلی کی پرائس آپ نے کم کر دی ہے. تو پریشر میں تو ہے نا گورنمنٹ, اگر کچھ نہیں ہو رہا تو گورنمنٹ کیوں پریشر میں؟ میں اب دیکھیں, میں آپ کو سب سے پہلے تو یہ بتا دوں کہ نہ گورنمنٹ پریشر کے اندر ہے اور نہ اتحادیوں. دیکھیں ہمارا تو آئینی حق ہے اتحادیوں سے ملیں, ہماری اپنی, یعنی ہم تو ایک گروپ ہو گیا نا, یہ اسی طرح سے کہ پرائم منسٹر از دا ہیڈ آف دا گروپ, اور ہم کس سے ملیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ نہیں ہے, مسئلہ تو ان سے پوچھے کہ ایک تو کہتا تھا میں ان کی تعزیت قبول نہیں کروں گا, وہ ان کے در گیا ہوا ہے. ایک کہتا تھا یہ ہماری ATM ہے, یہ چینی چور ہے, اور ان کی صحت کاملہ کے لیے وہ دعا مانگ رہے ہیں کہ وہ واپس آ جائے, نہ کرے. میں کیا کروں, ڈاکٹر صاحبہ ہمارا تو پھر ڈاکٹر صاحبہ ہمارا تو اتحاد ان سے پچھلے 3.5 سال سے, اور ہمارا ان کے ساتھ, اور جس طرح کی باتیں ہوئی ہیں. دیکھیں میری ایک بات سنیں, میں اس پہ اور پیٹرول پہ میں کلیئر کرنا چاہتی ہوں. کال کے بھی دکھا دوں گی کہ خود مجھے پرویز الہی صاحب نے کہا کہ چودھری صاحب بیمار تھے اور پرائم منسٹر کی طرف سے کچھ نہیں آیا, گلا تھا. جی عالی صاحب, بریک ایک لینی ہے. پروڈیوسر صاحب آپ کو پتا ہے بریک کے بارے میں بڑے پرٹیکولر ہوتے ہیں, چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. بیرسٹر عامر حسن کی طرف ذرا چلتی ہوں. عامر بھائی, عالیہ صاحبہ تو کہہ رہی ہیں کہ وہ بالکل کوئی پریشر میں نہیں ہے. $111 پیٹرول اگر انٹرنیشنل مارکیٹ, $111 پیٹرول اگر عالمی مارکیٹ میں ہو گیا, انہوں نے پھر بھی 10 روپے کم کر دیے, وہ عوام کو ریلیف دے رہے ہیں, تو وہ پریشر میں نہیں ہے. اچھا, یہ آپ بھی ہنس رہی ہیں کہتے ہوئے, اگر یہ وداؤٹ پریشر ہو گیا ہے تو پھر یہ جگہ ٹیکس اتنا بڑھایا کیوں تھا؟ تقریباً 50-60 روپے انہوں نے اپنے گورنمنٹ کے اندر اضافہ کیا ہے, اور پر بیرل جو تھی وہ 146 پر بیرل تھا ہمارے دور میں, اور ہم نے 100 روپے تک قیمتیں رکھی, اور $110 پر بیرل ہو تو انہوں نے 160 قیمت رکھی ہے. تو یہ اتنا جگہ ٹیکس کیا کر رہے ہیں اس کے بارے میں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اسی طرح خوش فہمی میں مبتلا رہیں گے. ایک لوگ وہ ہوتے ہیں جو کانفیڈنٹ ہوتے ہیں, اور ایک ہوتے ہیں ڈھیٹ. یہ کانفیڈنٹ نہیں ہے, یہ ڈھیٹ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اتنا دھوکہ دہی نہ کریں. یہ ان کے تو اتحادی بنے ہیں 3 سال سے, ہمارے وہ شروع سے اتحادی ہیں, لیکن اس وقت تو عمران خان کہتے تھے کہ میں حکومت نہیں لوں گا لیکن میں ڈاکوؤں سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا,
میں دہشت گردوں سے ہاتھ نہیں، یہ کراچی والوں کو یہ دہشت گرد کہتے تھے، میں چوروں ڈاکوؤں سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا. اب عمران خان بھاگے بھاگے جا رہے ہیں. یہ ہمارے عوامی مارچ کا پریشر ہے، یہ ہماری تحریک عدم اعتماد کا پریشر ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ یہ حکومت کا جانا ٹھہر گیا ہے، صبح جائے یا شام جائے. اور یہ تو اب انہیں سمجھ آ جائے گی، اتحادی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے، ان کے اپنے لوگ بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں. عمران خان کے ساتھ اب چند کرائے کے ترجمان ہیں. یہ دیکھیں نا، یہ کوئی پولیٹیکل لوگ ہیں، یہ گل مل جو یہ لے کے آئے ہوئے ہیں ادھر ادھر سے پکڑ کے، یا ریزرو سیٹ والے لوگ آ کے ڈیفینڈ کر رہے ہیں. کوئی پولیٹیکل فگر جس کا حلقہ ہے، جس نے پالیٹکس کرنی ہے، جس کا عوام کے ساتھ کوئی جڑت ہے، وہ عمران کے ساتھ نہیں کھڑا. عمران ختم ہو چکا ہے، سلیکٹڈ نظام جانے والا ہے. جو لے کے آئے تھے انہوں نے ہاتھ کھینچ لیا ہے اور یہ جا رہے ہیں. یہ نوشتہ دیوار ہے، یہ مانے یا نہ مانے انہیں جا رہے ہیں نوشتہ دیوار ہے. ذرا میں سمجھ آ جائے. یہ ڈاکٹر صاحب بھی اسی طرح کی بات کریں. ڈاکٹر صاحب، آپ کے جو پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب، انہوں نے جو صحافی ہیں ان سے غیر رسمی گفتگو، ان کا 48 آورز، اب وہ 48 آورز تو آج پورے ہو گئے ہیں، تو کچھ ہلو حجت تو ہو نہیں رہی. کیا یہ 2019 والی ہی جو ہے وہ بڑھ کے ہیں؟ عوام تو پھر یہی سوچ رہے ہیں آج جا رہے ہیں بس کل کا سورج نہیں دیکھیں گے. یہ تو ویسے ہی لگ رہا ہے. ڈاکٹر صاحبہ، سچی بات تو یہ ہے کہ آج دل اتنا رنجیدہ ہے جو یہ افسوسناک واقعہ ہوا. دوبارہ میں اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ اس طرح کی کوئی ڈیبیٹ، پولیٹیکل ڈیبیٹ، اور اس ڈیٹیل میں جانے کا دل نہیں کر رہا. گو کہ محترمہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے اپنی روایتی جو تانے زنی اور کوسنے کی ٹرین اسی طرح چلائی اس ماحول میں بھی. میں نے بڑی ایک جنرل سی بات کی تھی، جنرلائز سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم ایک آئینی، جمہوری اور پارلیمانی آپشن استعمال کرنے جا رہے ہیں. آپ کے سوال کا مزید جواب یہ ہے کہ جب اس طرح کی تحریک لائی جاتی ہے اس میں کچھ چیزیں افشا کی جاتی ہیں، کچھ چیزیں مخفی رکھی جاتی ہیں. ہمارے ساتھ کتنے لوگ ہیں اس کی تعداد ابھی ہم نہیں بتائیں گے، کون کون لوگ ہیں ابھی نہیں بتائیں گے، کیونکہ وہ اس تحریک کے فائدے میں نہیں ہے نا، اس لیے نہیں بتائیں گے. لیکن وہ تو نمبرز آپ لوگ خود ہی دے رہے ہیں، کبھی 22 کبھی 24. 22 نمبر یا 24 نمبر دینا ایک اور بات ہے، شاید اس سے بھی زیادہ ہوں. لیکن یہ بتانا کہ کون کون لوگ ہیں، اتحادیوں میں سے کون ہیں یا حکومتی جماعت کے اندر میں سے کون سے لوگ ہیں جو ان کی پالیسی سے نالاں ہیں. بعض تو میں کہوں گا کہ اتنے باجرت ہیں پی ٹی آئی کے ایم این ایز کہ وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے ان کی پالیسیوں پہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں. جرت کی بات ہے، یہ گورنمنٹ ہو اور آپ گورنمنٹ کے ایم این اے ہوں اور آپ پالیسیوں پہ تنقید کریں، یہ جرت کی بات ہے. وہ لوگ تو سامنے سامنے ہیں، ان سے نالاں بھی ہیں. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ وہ نام مخفی رکھے جاتے ہیں، اسی طرح تاریخ مخفی رکھی جاتی ہے. ظاہر ہے حکومت کا پریشر ہے. آپ دیکھیں، آپ نے بڑی خوبصورت سوال کیا، سوری، آپ نے کہا جناب کہ عالمی منڈی میں قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اور یہ ہمیشہ جب بھی پیٹرول کی قیمت انہوں نے بڑھائی تو انہوں نے کہا عالمی منڈی میں بڑھ رہی تھی تو ہم نے بھی بڑھا دی. لیکن آپ عالمی منڈی میں اوپر جا رہے ہیں، یہ نیچے لا رہے ہیں. ایک حکومتی حربہ آپ کے سامنے ہے. اسی طرح وہ میں نے پچھلے دنوں ایک پڑھا تھا، آپ نے کہا، میں تو بڑی معذرت سے بڑا احترام، میں نہیں نام لوں گا، آپ نے کہا جناب جن کو آپ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے، تو وہ میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا جناب عمران خان صاحب نے آپ سب سے بڑے ڈاکو کے گھر پہ چھاپا مارا، وہاں سے مال مسروقہ برآمد کیا اور رنگے ہاتھوں کچھ لوگوں کو گرفتار بھی کیا. مذاق بنا ہوا ہے نا، کیونکہ آپ کے سارے آپ کے الفاظ کی ادائیگی، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ الفاظ وہ کہتے ہیں پہلے تولو پھر بولو. آپ تولتے تو ہے نہیں، بولتے جاتے ہیں، الفاظ کترتے جاتے ہیں. آپ کی جماعت کا یہ ایک قومی نشان بن چکا ہے. یہ تو ہمارا سیاسی میرا خیال ہے کلچر ہے نا. 14 سال بعد تو آپ لوگ بھی، آپ بھی کہتے تھے نہیں کسی صحیح بندے کی بات کریں جب پرویز الہی صاحب کی بات ہوتی تھی. نہیں، میں اس بحث میں نہیں جاؤں گا. وہ ایک سیاسی گھرانہ ہے، ہمارے ساتھ وہ ہوں یا نہ ہوں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور ڈاکٹر صاحب دوسری بات میں بتاؤں کہ اگر غیر شائستگی کوئی بھی کرے گا نا، میری جماعت میں بھی کرے، میں اس کی بھی اپوز کروں گا. آپ چلائیں کوئی بیان، اگر کسی نے کوئی غیر شائستہ جملے بولے ہیں میں کہوں گا یہ نہیں بولنے چاہیے. دیکھیں، جو لیڈر کہیں، پولیٹیکل ورکر کہہ رہے ہیں، آپ لیڈر تو ہم نہیں اپنے آپ کو کہیں گے، لوگ انہیں فالو کر رہے ہوتے ہیں. آپ یہ پروگراموں میں کہوں گا کہ لوگ آپ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کوئی ایسے ٹرینڈ سیٹ کریں گی، آپ سے مراد اینی میڈیا چینل، اینی اینکر، تو وہ آپ نوجوان نسل کو کیا تربیت دے رہے ہیں. اور سیاسی جماعتوں پہ یہ ذمہ داری بہت زیادہ ہوتی ہے. دیکھیں، اس پہ بھی بات ہونی چاہیے نا. قوم کی مجھے آپ یہ بتائیں کہ کردار سازی کون کرے گا، ان کی تربیت کون کرے گا. یہ آپ کا میڈیا ہے، آپ کا سوشل میڈیا ہے، اور بالخصوص میں تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں سیاسی جماعتیں. ہم ایسی بات کی نہ سپورٹ کرتے ہیں. میں نے صرف آپ کو یہ بتایا تھا اس کانٹیکسٹ میں جب میں سے سوال کیا تھا کہ ان لوگوں کے گھروں میں بھی جا رہے ہیں، جانا چاہیے، پہلے گئے نہیں گئے. تو یہ حکومت کا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ تھوڑے سے پینک ہیں، لیکن اس پینک کے نتیجے میں یہ اگر ہم بتائیں کہ کون سی جماعت ہمارے ساتھ ہے، کون سے اتحادی ساتھ ہیں،
ये फिर जाहिर है उन्हें अंडर प्रेशर करेंगे, उन्हें तंग करेंगे। लेकिन पहले तो कोई डेट ही नहीं आ रही थी ना, अब मौलाना साहब का ये कहना 48 घंटे, ठीक है 48 घंटे सभी हुए, आज खत्म हो गई, 48 घंटे की डेडलाइन खत्म हो गई। नहीं, मौलाना साहब ने ये कहा था 48 घंटे, उन्होंने ये नहीं कहा था कि शुरू कब से होंगे। जी ठीक है जी, तो वो अगले साल से भी शुरू हो सकता है। नहीं, अगले साल नहीं, मैंने आपको बताया है कि लॉन्ग मार्च की नौबत नहीं आएगी। आप इस बयान को आप अपनी ब्रेकिंग न्यूज बनाएं। ये ठीक है, ये वो मैं कर लेती हूँ आली साहिबा, लेकिन ये जरूर आपसे जवाब लेना चाहूंगी, $111 10 रुपए कम हो गए, बिजली भी कम हो गई, तो क्या आप भी तो हीट फील कर रहे हैं ना? मैं इसका जवाब पहले भी डॉक्टर माइया देना चाहती थी। मैं ज़रा पहले, मेरे भाई हैं, बड़े मज़े की उन्होंने बात किया, मुझे भी हंसी आ गई, आपको भी आ गई। अब मैं क्या कहूँ, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं। दोनों की बातों में हंसी आ रही है। वज़ीर आज़म बनाया, लेकिन कहते थे कातिल वही उन्होंने कहा ना कि कब शुरू होंगे, तो इसलिए मैं उस पर जी। अब बात होती है, इनसे सिर्फ इतना पूछे, डिप्टी वजीर आजम आपने बनाया, कातिल लीक आप कहते थे, बेनजीर का कत्ल करने वाला और उनकी कातिल लीक, और जिससे कहले खूनी लीक आप कहते थे। जिस भुट्टो की कब्र, उनके मज़ार को आप बेचकर यहाँ तक पहुंचे हुए हैं, उनकी फांसी पर जिन्होंने मिठाई खिलाई ना, उन्हीं के घर माथा टेकने आप लोग गए। उसके बाद मरियम नवाज की ट्वीट्स ले लें, शहबाज शरीफ की बातें ले लें, या उनका ताजियत पे आकर उन्हें घर पे रोकना से दरवाजे से अंदर आना ना देख लें, तो मैं ऐसी किसी हिस्ट्री में नहीं जाना चाहती कि जब आप हमें ये जाने के बाद नहीं जाना चाहती, तो थोड़ी रह गई है तो वो भी दस दो। जो हमने इत्तेहाद किया, माइनस इल्ताफ करके किया, तो वो मैं इनसे ये नहीं कहती मेरे भाई अब इनके 48 घंटे पता नहीं कब शुरू होंगे, शायद वो 2023 के बाद शुरू होंगे, मैं तो इनको यही कह सकती हूँ। बात सिर्फ इतनी है, बात की थी आमिर साहब ने कराए के तर्जुमानों की, और इन्होंने कहा रिजर्व सीट वाले, और इन्होंने कहा जी जिनके हल्के होते हैं, जी बिल्कुल इनके हल्के ऐसे होते हैं जिनमें लोकल बॉडी में कई 13 वोट निकलते हैं, कई 18 वोट निकलते हैं पंजाब में, और खुद मेरे भाई जो है वो 2000 वोट लेकर हमारे 1 लाख के वोट के अगेंस्ट यहाँ पर बैठे हुए, इसलिए इन बातों में ना आए, अच्छी बात नहीं है। जो टॉपिक की बात है हम उसके ऊपर बात करें। बात सिर्फ इतनी है कि इन्होंने ये कहा कि जी हम जो है, मतलब कोई आकर जमात कह लेना, PMLN आकर भी मुझे इन्फ्लेशन पे कह ले, मैं मान जाऊंगी। इनके 3 दौरों की इन्फ्लेशन, जिनके अपने पहले दौर में 27% हो, दूसरे दौर में 13% हो, आखिरी दौर में डबल डिजिट 4 सालों में रही हो, और आखिरी सिर्फ साल के अंदर सिंगल डिजिट के अंदर आई हो, जिनकी बदतरीन कारकर्दगी हो। मैं तो कहूंगी माएँ भी किससे सुनाएंगी ना किसी हुकूमत की बदतरीन कारकर्दगी के, तो वो सिंध हुकूमत की होगी। लॉन्ग मार्च ये इस्लामाबाद की बजाय अगर ये करते ना, का जवाब नहीं देना, तो शायद सिंध के लोगों को कोई रिलीफ मिल जाता। बात नहीं, मैं पेट्रोल की तरफ आना चाहती हूँ। बात सिर्फ इतनी है, आपको पता है डॉक्टर साहिबा, आप फैक्ट्स पे बात करती हैं, 6000 हमारा एक टारगेट, हमारा टारगेट था 5800 टैक्स अचीव करने का, हमने अपने टारगेट से 30% ज्यादा है, यानी इस दफा भी जो हमने टारगेट अचीव किया है वो 286 अरब रुपए ज्यादा है। हम रिलीफ कितने का दे रहे हैं? हम रिलीफ दे रहे हैं $250 अरब का। मैं सादा सी अल्फाज में समझा देती हूँ। बहाना पेट्रोल होता है हमारा 1.5 अरब लीटर, और डीजल सिर्फ 286 आप कह रही हैं, आपने ज्यादा कलेक्ट किया जी। इजाजत सिर्फ, क्योंकि ब्रेक की तरफ भी जाना है। 286 आपने इस दफा कलेक्ट किया। फर्स्ट 5 मंथ्स जो थे टैक्स कलेक्शन, आप देख लीजिएगा, दिसंबर 1 को ये आई खबर कि 298 बिलियन जो है वो ज्यादा कलेक्ट किए टारगेट से, चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्सेस हो व्हाटएवर। लेकिन उसके ही अगले रोज आपने पेट्रोल की प्राइस जो है वो 4 रुपए बढ़ा दी, जबकि आलमी मंडी में उस वक्त $77 थी। तो ये मंतक माजरत के साथ समझ नहीं आती। डॉक्टर साहब नहीं, मैं आपको बता देती हूँ, मैं आपको बता आलिया साहिबा, हमारा टारगेट था। प्रोड्यूसर साहब की ना आपके साथ कोई खास दुश्मनी है, वो जवाब की बात आती है कि ब्रेक ले लें। एक ब्रेक इजाजत दे दें, एक छोटी सी ब्रेक के बाद हाजिर, तो यहीं से आपकी तरफ ही आऊंगी। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आली साहब क्विकली अगर इसका जवाब दे दीजिए, फिर मैं बैस साहब की तरफ जाऊंगी।
हाँ जी, मैं सिर्फ इसमें ये बता देती हूँ कि जब हमें लग रहा है कि हम टैक्स टारगेट से आगे हैं, हमारी एक्सपोर्ट्स हमारे टारगेट से आगे जा रही हैं, हमारी रेमिटेंसेस हमारे टारगेट से आगे जा रही हैं, हम अपनी इंपोर्ट का बिल इस वक्त कंट्रोल कर रहे हैं, जो आपने देखा है 10 माह के बाद हमारी इंपोर्ट का बिल कहाँ खड़ा है वैसे बाय द वे? तो हमने उन पैसों में से 250 अरब रुपए का बंदोबस्त किया है। तफसील उसकी इतनी है कि $1.5 अरब माहाना पेट्रोल और डीजल के लिए 10 रुपए अगर निकाले तो 15 अरब की ये सब्सिडी है। बिजली पर 5 रुपए फी यूनिट निकाले तो ये 5 माह की सब्सिडी 128 अरब रुपए। एक्सचेंज रेट लेवी खाम माल की कीमतों के लिए निकाले। अगले महीने जब बढ़ा रही होंगी ना तो मैं आपको ये सारी चीजें दोबारा याद कराऊंगी। आली साहब चले आपका पॉइंट आ गया ना। आली साहबा 4 महीनों के लिए स्टैग्नेंट है, मौज करें। ये 4 महीनों के लिए स्टैग्नेंट है, मौज करें। आपको याद है मेरे प्रोग्राम में आप बैठी हुई थी, आप लोगों ने कहा कि पहले आपने कहा मिनी बजट नहीं आ रहा, अब पेट्रोल करने में आपने कहा मिनी बजट नहीं आ रहा, 2 दिन बाद आ गया था, तो इसलिए याद रखिएगा। आमिर साहब की तरफ चलती हूँ, आमिर साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। डॉक्टर साहिबा मिनी बजट में हमने टैक्स लगाया होता, मिनी बजट में हमने अमीरों पे टैक्स लगा के गरीबों को रिलीफ दे रहे हैं। साहिबा चले, मुझे वो उस पे एक लंबी डिबेट है, मैं आपको बाद में उसमें कर लूंगी। नहीं, वो बेचारे बच्चे जिनका दूध पे टैक्स लगा, वो कौन से अमीर थे? मैं जरा जी आमिर भाई आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? वो पहली बात ये है कि मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब, देखिए डॉक्टर साहब, ये तानाजनी के साथ बातें करना, हमने क्यू लीग को जब भी कहा, वो जब मुशर्रफ की सरपरस्ती में थी, हमने तब कहा, और मुशर्रफ के खिलाफ हमने FIR भी करवाई, मोहतरमा की शहादत की, और आज भी हम उस पे हैं और अदालत के अंदर हमारा मुकदमा है। जब जनरल मुशर्रफ की सरपरस्ती से दूर हुए, हमने इत्तेहाद किया। सियासी लोग हैं और सियासी लोगों में इत्तेहाद होने चाहिए। हम कभी मना नहीं करते कि इमरान खान इनसे इत्तेहाद ना करे, लेकिन हम ये कहते हैं कि जब कोई दूसरा इत्तेहाद करे उसे भी डाइजेस्ट करें पॉलिटिकली। आमिर भाई 2 बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जो कि इस वक्त आपका और PMLN का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नजर आ रहा है, प्रोड्यूसर साहब जरा सुनवा दीजिए। खा वो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के बारे में हो या CM शिप vis-a-vis क्यू लीग हो, जरा वो सुनवा दीजिए। मैं फिर इस पे आपका पॉइंट ऑफ व्यू लूं, डॉक्टर साहब से पॉइंट ऑफ व्यू लूं कि चीजें आगे कैसे बढ़ेंगी। किसी जमात का ये ख्वाहिश नहीं है कि हम कोई लंबा इंटरम हुकूमत ले आए। हम एक शॉर्ट टर्म के लिए एक लिमिटेड मैंडेट के साथ एक इंटरम हुकूमत ले आना चाहते हैं, जिसका मैंडेट हो कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करवा के साफ शफाफ इलेक्शंस करवाएं। कौन से इलेक्टोरल रिफॉर्म्स चाहिए? मुझे तो कोई इलेक्टोरल रिफॉर्म नज़र नहीं आता जिसकी ज़रूरत हो। हमारे मुल्क में इलेक्शन चोरी हुआ है, हमारे मुल्क के इलेक्शन के निज़ाम में कोई ख़राबी नहीं है। इसलिए आज सीधी बात है कि आप एक अदम एतमाद करें और फिर अवाम के पास जाएं। प्रोड्यूसर साहब, अगर जो CM शिप के हवाले से चौधरी परवेज इलाही साहब का जो मसला है, वो भी बिलावल साहब का पॉइंट ऑफ व्यू और शायद खाका नवाज साहब का पॉइंट ऑफ व्यू, दोनों का जरूर सुनवा दीजिए। हम उम्मीद रखते हैं कि PMLQ अपोजिशन का वज़ीर आज़म का उम्मीदवार को वोट दे। वो मुफ्त में तो वोट नहीं देंगे। इस वक्त खान साहब ने उनको पंजाब का स्पीकर बना दिया है। मेरा ख्याल में हमें उनको एक बेहतर ऑफ़र देना चाहिए। ये बहुत बड़ा आस्क है मेरे जियालों के लिए। इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट पिल टू स्वॉलो कि हम वज़ीर आज़म के उम्मीदवार शहबाज शरीफ साहब के लिए वोट दें। ये फैसला काफ लीग ने और शुजात साहब ने और परवेज़ साहब ने करना है कि क्या वो इक़्तिदार के साथ रहेंगे या अवाम के साथ रहेंगे, क्योंकि अदम एतमाद उनके बगैर भी हो जाएगा। 7 मेंबरान MPAs पे मबनी जमात 165 मेंबरान पर हावी नहीं हो सकती, ये मुमकिन नहीं है। आमिर साहब, बहुत बड़ा जो है, बहुत इश्यूज पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, इलेक्टोरल रिफॉर्म, CM शिप, ये गाड़ी आगे कैसे चलेगी अगर बीच में से इत्तेहादियों को निकाल भी दें? आप लोगों की तो आपस में नहीं बन रही। मैं डॉक्टर साहब से भी इसका पॉइंट ऑफ व्यू लूंगी। डॉक्टर साहब, हमारी बन चुकी है और जो बड़ी कमेटी है, मैं समझता हूँ, मैं हूँ या डॉक्टर साहब हों या इवन शायद खाकान अब्बासी साहब हों, उनका इस वक्त कोई इख्तियार नहीं है उस कमेटी के आगे, जो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान और मियाँ शहबाज शरीफ पे मुश्तमिल है, और नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में सारी हिकमत अमली भी तरतीब दे रही है और अगला लाया अमल भी तरतीब। तो आपका मतलब है PMLN रेडी है CM शिप कॉम्प्रोमाइज करने के लिए, आप ये कह रहे हैं? मैं ये देखिए, ये तो अभी हवा की बातें हैं ना कि कौन प्राइम मिनिस्टर होगा
और कौन चीफ मिनिस्टर होगा। ये तो बात है जब कोई एतमाद का वोट, अभी तो बात है अदम एतमाद की। अदम एतमाद पे हम लोग इकट्ठे हैं, लेकिन मेरी बात सुनिए, अदम एतमाद पे इकट्ठे हैं। मैं आपको इतना भी बता देता हूँ कि अगले सेटअप पे भी हम मुत्तफिक हैं, हमें अगले सेटअप पे मुत्तफिक है। अच्छा, वो बनने जा रहा है, लेकिन ये तो एक बातें हैं, हमें इसे ब्रेकिंग न्यूज नहीं बनाना। और एक बात डॉक्टर साहब जरूरी थी, देखें आपने उनकी इतनी बातें सुनी और मुझे जल्दी जल्दी एक क्वेश्चन के साथ, देखें उन्होंने इतनी बातें की कि अब लोग मौज करें, 160 रुपए का पेट्रोल लेके ना, पेट्रोल उन्हें मिलेगा, वो मौजें करें मौजें। ये है डिठाई, ये है बेहिसी, ये है जालिमाना। आमिर भाई जरा मैं डॉक्टर साहब से भी इसका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है डॉक्टर साहब, बड़े लोग मौजें करवाना चाहते हैं जी, बहुत ज्यादा जो है वो एक बुनियादी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का आपने सुन लिया, शाहिद खाकान क्या कह रहे हैं, साथ बिलावल साहब क्या कह रहे हैं, तो आप लोगों को तो जो बेसिक होमवर्क है, ग्राउंड है, उस पर ही जो है कंसेंसस नहीं है। देखिए थोड़ा सा बैकग्राउंड में ले जाता हूँ डॉक्टर साहब आपको। पीडीएम से जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अलहदगी होती है तो हर फोरम पे हमसे ये सवाल पूछे गए कि जनाब अब आप इकट्ठे होंगे नहीं होंगे। बाकी मेंबरान जो हमारे पार्टी के हैं, मैं उनकी तरफ से तो नहीं कह सकता कि किसने क्या जवाब दिया होगा। मैंने हर प्लेटफॉर्म पे एक जवाब दिया कि जब हमारी मंजिल एक है और वो आवाम की जान छुड़ाना है इस महंगाई के और अजाब से, जिन से, तो पीपल्स पार्टी से हमारी किसी न किसी चौक में दोबारा मुलाकात हो जाएगी, क्योंकि वो उसी सिमत में जा रहे हैं, हम भी उसी सिमत में जा रहे हैं। ये मैंने हर चैनल पे कहा, और दोबारा मुलाकात होगी। ये जो आप बातें अब बयानात आपने सुनाई है ना, देखें दो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं। मैं वोट करूँगा अपनी पार्टी लीडरशिप के लिए असम्बली में, ठीक है जी, वो नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, मरीम नवाज हो। मुझे कहा जाए किसी दूसरी पार्टी की लीडरशिप को वोट दो, मेरे लिए मुश्किल होगा, लेकिन पार्टी की आदत हुक्म देगी, मैं दूंगा। ज़ाहिर है एक स्ट्रेटजी है, यही बात बिलावल साहब कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स वगैरह की या दूसरी बातें, ये तो माइनर बातें हैं ना, ये तो ज़ाहिर है कि अपना एक सोच है, जहन है। चीफ मिनिस्टरशिप की जहाँ तक बात का ताल्लुक है, वो भी तमाम जो हमारे पार्टी हेड्स हैं जो पोजीशन के हैं, वो बैठ के इस बात का फैसला करेंगे, और मेरा ख्याल है वो बात पीछे रह गई है। ये मैं लेकिन वही अपनी ज़ाती राय आपको दे रहा हूँ। शाहिद खाकान अब्बास साहब कह रहे हैं इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की जरूरत नहीं है, बिलावल साहब कह रहे हैं इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, फिर कोई सेटअप, फिर फ्रेश इलेक्शंस बुलाए जाएं। आप लोग तो फ्रेश इलेक्शंस की बात कर रहे हैं ना। आप सिर्फ एक इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात ना करें, अपोजिशन में बहुत सारी इन बातों के ऊपर डिस्कशन हुई है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की कामयाबी के बाद कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो दुरुस्त करनी है। उसमें सबसे पहली बात तो है कि आपका लेवल प्लेइंग फील्ड, देखना अभी आपका ये स्टूडियो कितना खूबसूरत आपका माहौल आपने रखा हुआ है, ऑल ग्रीन और बिल्कुल लेवल प्लेइंग फील्ड है। यहाँ मैच हो तो मज़ा आएगा ना, और अगर आप एक ऐसी फील्ड जहाँ पे अपोजिशन नीचे हो और गवर्नमेंट ऊपर हो तो मज़ा नहीं आएगा। अभी आपने कहा उस पर तकरीबन कंसेंसस हो गया, जो चीफ मिनिस्टरशिप है, तो उस पर हो गया कंसेंसस? नहीं, कंसेंसस नहीं, मैंने ये कहा है कि वो बात मेरा ख्याल है पीछे रह गई है, पीछे रह गई है, बात उससे आगे निकल गई है। आपका मौक़िफ़ प्रिवेल किया है, उधर से प्रिवेल किया? मेरा ये ख्याल है कि जो अभी शाहिद साहब ने बात की है कि चूँकि एहतराम अपनी जगह पे, लेकिन देखें असेंबलियों में चाहे वो सूबाई हो चाहे वो कौमी हो, नंबर गेम मैटर करता है। तो PMLQ का पंजाब असेंबली में जो नंबर गेम है वो बहुत कम है, ठीक है। अब ज़ाहिर है हमारे वहाँ पे ज़ाहिर है बड़ी, बल्कि आपको याद है कि अगर सिर्फ आप जमाती बुनियादों के ऊपर बात करें कि किस जमात ने अक्सरियत ली थी, तो वो हम थे 2018 के इलेक्शन में पंजाब असेंबली में। जो अक्सरियती जो जहांगीर तरीन साहब के जहाज़ों ने काम किया था, तो जो अक्सरियती जमात हो उसके लिए मुश्किल होता है। ये तो मतलब तो ये मुश्किल साइंस नहीं है ये। ठीक, डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आमिर भाई आपका, और अली साहब आपका बहुत शुक्रिया। इस वक्त ऑपोजिशन पार्टीज जो मर्जी कहें, लेकिन इस वक्त इख्तलाफ तो एक नज़र आ रहा है, किस सिमत में जाके रुकेगा। और जिस तरह डॉक्टर साहब ने बड़ी मेरा ख्याल है इंटरेस्टिंग बात की कि 48 आवर्स कब से शुरू होंगे, तो वो सभी उसके मुंतज़र हैं, लेकिन अवाम का इस पे जो है वो वक्ती फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। रिलीफ मिल गया है, कितना आर्जी है, दैट रिमेन्स टू बी सीन। वील एंड द प्रोग्राम फॉर टुडे। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़। विल सी यू टुमारो।